من علم فيه وتعلم من أكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة الغاشية: وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين. سورة الغاشية کی کچھ آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، اور ان آیات کو تلاوت کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارا سبق چل رہا ہے مرکب توصیفی کا، ان آیات میں اور اس سورہ مبارکہ میں، ان آیات کے بعد میں آنے والی آیات میں آپ کو بہت سے مرکب توصیفی جو ہے وہ ملیں گے. جیسے کہ انہی آیات کو لے لیں، پہلے بھی میں اس سورہ مبارکہ کے حوالے سے بات کر چکا ہوں، اور دو قسم کے طلباء کا ذکر ہو چکا ہے رزلٹ ڈے کے حوالے سے، کہ نتیجے کے دن دو قسم کے طلباء ہوتے ہیں، ایک ناکام ہونے والے اور دوسرے کامیاب ہونے والے. تو اس سورہ مبارکہ میں سورۃ الغاشیہ یعنی قیامت کا ایک نام الغاشیہ، اور قیامت اصل میں رزلٹ ڈے ہی ہے، اس دن جو ناکام ہونے والے طلبہ ہیں پہلے ان کا نقشہ کھینچا گیا ہے، اور اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بہت سے مرکب توصیفی ملیں گے کہ ہل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشیہ عاملۃ ناصبہ تسلا نارن حامیہ. اب یہ دیکھیں، نارن حامیہ تن، یہ آپ کا ایک مرکب توصیفی ہے. مرکب توصیفی کسے کہتے ہیں؟ یہی ڈیفینیشن جو ہے اس کی تازہ کر لیں اور اپنے سبق کو ریوائز کر لیں، اور ساتھ ساتھ ان آیات میں استعمال ہونے والے مرکب توصیفی کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ دیکھ لیں گے. مرکب توصیفی ایک ایسا مرکب ناقص ہے جس میں ایک اسم دوسرے اسم کی صفت ہوتا ہے. جس اسم کی صفت بیان کی جاتی ہے اسے موصوف بولتے ہیں، اور عربی کنسٹرکشن میں موصوف پہلے آتا ہے اور صفت بعد میں آتی ہے. اور مرکب توصیفی کا ایک ہی قاعدہ ہے کہ صفت اسم کے چاروں پہلوؤں، جنس، عدد، وسعت، اعراب، ان چاروں پہلوؤں میں موصوف کو فالو کرتی ہے، اس کے مطابق استعمال ہوتی ہے. اصل حیثیت مرکب توصیفی میں موصوف ہے، ٹھیک ہے، اس کو حاصل ہے، یعنی اصل موصوف ہے اور صفت اسے فالو کر رہی ہے. لہذا آپ دیکھیں یہاں پر جو الفاظ ہیں، تسلا نارن حامیتن، اب یہ نارن حامیتن آپ کا ایک مرکب توصیفی ہے. نارن آگ، اور حالت نصب میں استعمال ہوا، لہذا اس کی صفت دیکھیں آ رہی ہے آگے حامیتن حالت نصب میں. اب حامیتن مونس آئی ہے صفت، اس لیے کہ موصوف آگ جو ہے وہ بھی مونس ہے، ٹھیک ہو گیا نا، اور دونوں نکرہ استعمال ہوئے، تو تسلا نارن حامیتن ایک مرکب توصیفی آپ کا کور ہو گیا. وَتُسْقَى مِنْ عَيْنٍ آنِيَتٍ عَيْنٍ آنِيَتٍ مرکب توصیفی، موصوف کون ہے؟ عَيْنٍ چشمہ، حالت جرم ہے، اور چشمہ مونس ہے. آپ کہیں گے کیسے مونس ہے؟ مونس تو ہم نے اسے کہیں بھی نہیں پڑھا. تو اصل میں دیکھیں عین کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ آنکھ، اور آنکھ جو ہے وہ انسانی ان اعضاء میں شامل ہے جو جوڑے کی شکل میں موجود ہیں، لہذا چشمے کو بھی عینن کہا جاتا ہے، اور آنکھ سے اسے
تشبیہ دی جاتی ہے یا مناسبت ہے, اور اس کی مختلف وجوہات پھر لکھی گئی ہیں کہ دونوں میں سے پانی نکلتا ہے, ٹھیک ہے, دونوں میں گہرائی بڑی ہوتی ہے, تو بہت ساری آپس میں ملتی جلتی باتیں جن کی وجہ سے چشمے کو بھی عینن کا لفظ جو ہے وہ عربی زبان میں کہا گیا. ہاں ان کی جمع جو ہے وہ مختلف آتی ہے, جو عینن آنکھ کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کی جمع آتی ہے آیونن, لہم قلوبن لا یفقہون بہا ولہم آذانن لا یسمعون بہا ولہم آیونن لا یبصرون بہا. تو آیونن عینن آنکھ, اس کی جمع آیونن. ہاں جب عینن کا لفظ چشمے کے لیے استعمال ہوتا ہے تو پھر اس کی جمع آتی ہے عیونن, عیونن. ان المتقین فی ظلال و عیون, متقی لوگ جو ہیں وہ سایوں میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے. تو یہ آپ کو جمع مکسر کے حوالے سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ جو آپ پڑھتے جائیں گے آپ کے علم میں اضافہ ہوتا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ, وکیبلری آپ کی بڑھتی جائے گی, تو چیزیں پتہ چلتی جائیں گی. بہرحال تو میں بتا رہا تھا کہ عینن آنیتن, وہ چشمہ مونس ہے لہٰذا اس کے لیے صفت جو ہے وہ بھی مونس ہی استعمال ہوئی ہے, آنیتن یعنی ایک کھولتا ہوا چشمہ, ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں کھولتا ہوا میں پہلے صفت لا رہا ہوں اور چشمے کا ذکر بعد میں کر رہا ہوں, لیکن عربی کنسٹرکشن جو ہے اس میں چشمے کا ذکر پہلے اور صفت اس کی بعد میں آئی ہے. پھر اس کے بعد ان کا مزید تذکرہ ہے لیکن اس میں کوئی مرکب توصیفی استعمال نہیں ہے. پھر جو میں نے آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں جن میں کامیاب ہونے والے طلبہ کا ذکر کیا گیا ہے کہ وجوہ یومئذ ناعمہ, کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے, لسعیہا راضیہ, اپنی جو انہوں نے کوشش کی ہوگی دنیاوی زندگی میں جو عمل کیے ہوں گے ان کی بنا پر وہ راضی ہوں گے. کہاں ہوں گے؟ فی جنت عالیتن, جنت عالیتن, جنہ مونس لفظ ہے لہذا اس کی صفت دیکھیں عالیتن مونس استعمال ہوئی ہے, ٹھیک ہو گیا. جنہ حالت جر میں ہے لہذا عالیتن وہ بھی حالت جر میں ہے. لا تسمعوا فیہا لاغیہ, اس میں وہ کوئی لغ بات فضول بات نہیں سنیں گے. فیہا عینن جاریتن, پھر ایک مرکب توصیفی آپ کے سامنے آ گیا, عینن جاریتن, عینن چشمہ اور اس کی صفت جاریتن مونس, ایک بہتا ہوا چشمہ. فیہا عینن جاریتن, فیہا سرر مرفوعتن. اب یہاں سے ایک قاعدہ ہمارا وہی جو عاقل اور غیر عاقل والا ہم نے پڑھا ہوا ہے, اہم قاعدہ وہ شروع ہو رہا ہے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ جب بھی غیر عاقل کی جمع استعمال ہوگی تو ہم نے پڑھا تھا کہ اس کے لیے اشارہ واحد مؤنث استعمال ہوتا ہے. تو اب مرکب توصیفی میں بھی اگر موصوف آپ کا غیر عاقل کی جمع ہوگا تو اس کے لیے صفت جو ہے وہ بھی واحد مؤنث آئے گی. قاعدہ وہی ہے, باتیں وہی ہیں, بس اب استعمال اس کا مرکب توصیفی میں ہو رہا ہے. تو سررن مرفوعتن, الفاظ پہ غور کریں, سررن سریر کہتے ہیں پلنگ کو, سریرن اس کی جمع سررن, جس طرح کتاب کی جمع کتبن, تو سریر تخت پلنگ اس کی جمع سررن, اور پھر اس کی صفت آ رہی ہے واحد مونس مرفوعتن, اونچے پلنگ اس میں اونچے تخت جو ہیں وہ لگے ہوں گے. سرر مرفوعتن و اکوابن موضوعتن, اکوابن کوبن یا کوبن کپ اس کی جمع اکوابن, غیر عاقل کی جمع ہے لہذا صفت دیکھیں موضوعتن, بڑے کرینے سے لگے ہوئے رکھے ہوئے کپ گلاس جام وغیرہ جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہوں گے. اس کے بعد الفاظ ہیں نمارکو مصفوفتن, نمارکو یہ لفظ جو ہے وہ قالینوں کے لیے غالیچوں کے لیے استعمال ہوتا ہے اور جمع کا لفظ ہے اس کی, اس کا واحد جو ہے وہ نمرکاتن استعمال ہوتا ہے, اس کی جمع مکسر آ رہی ہے نمارکو غیر منصرف, اور صفت دیکھیں آ رہی ہے نمارکو مصفوفتن, اور قالین غالیچے بچھے ہوئے ہوں گے. وزرابیو مبسوسۃن,
ذرا بیو, یہ بھی غیر منصرف ایک جمع مکسر کا لفظ ہے, ضربیتن. تکیہ اس کے لیے, یہ کشن وغیرہ جسے آپ کہتے ہیں اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. تو اس کی جمع ذرابیو اور صفت آ رہی ہے مبسوساتن, مبسوس بکھرے ہوئے. یعنی آپ ذرا تصور کریں, وہ بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا گیا ہے, ایک عالیشان ایک عیش والا نقشہ, کہ تخت لگے ہوئے ہوں گے, قالین بچھے ہوئے ہوں گے, بڑے سلیقے سے وہ جو جام ہیں وہ سجے ہوئے ہوں گے, اور کشن تکیے گاؤ تکیے وغیرہ جو ہیں وہ لگے ہوں گے کہ اگر آپ جہاں جس طرح بیٹھنا چاہیں. اور یہ بڑا آپ دیکھیں کہ بڑا ایک جو عیش والا ماحول انسان کے ذہن میں تصور آتا ہے اس کا نقشہ قرآن مجید جو ہے وہ پیش کرتا ہے. بہرحال یہ کن کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو کامیاب ہوں گے, جو پاس ہوں گے طلبہ. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب ہونے والے طلبہ میں جو ہے وہ شمار کرے. تو مرکب توصیفی کے حوالے سے میں نے کچھ چیزیں آپ کو یہاں پر کھڑے کھڑے پڑھا دی کہ آپ کا موصوف مرکب توصیفی میں اگر غیر عاقل کی جمع ہو تو اس کی صفت جو ہے وہ واحد مؤنث آتی ہے. ٹھیک ہے, اس کی صفت واحد مؤنث آتی ہے. اس کی چند ایگزامپلز اور کرتے ہیں, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے سبق کو لے کر آگے چلیں گے. میں کہنا چاہتا ہوں کچھ متفرق دروازے. ہاں جی, کچھ متفرق دروازے. ارسلان کنسٹرکشن ہے میرے سامنے, کچھ متفرق دروازے. آپ اس میں سے بتا دیں کہ اس میں موصوف کون ہے. یعنی کچھ متفرق کے ساتھ نہیں لگے گا, وہ دروازوں کے ساتھ ہی لگے گا. تو کچھ دروازے جو ہیں وہ ہمارا موصوف ہے. کچھ دروازے تو نکرہ لا رہا ہوں نا میں. تو اس کے لیے باب ہمارے پاس لفظ ہے دروازے کے لیے, ایک دروازہ, اور دروازے جمع کے لیے ابواب. تو مرکب توصیفی میں موصوف پہلے آئے گا, اور حالت رفع میں ہم کنسٹرکٹ کر رہے ہیں عام طور پہ, نصب میں بھی ساتھ ساتھ دیکھ لیتے ہیں اور پھر جر میں بھی دیکھ لیتے ہیں. تو اب باب یہ میرا موصوف ہے. اب یہ جمع ہے گلزار صاحب, اب باب جمع ہے, اور کس کی جمع ہے؟ غیر عاقل کی جمع ہے. لہذا جو اس کی صفت آئے گی وہ کون سی آئے گی؟ واحد مؤنث. تو متفرقن, متفرق لفظ ہے, تو اس کے لیے میں صفت کیا لاؤں گا؟ متفرقۃن, ابواب متفرقۃن, کچھ متفرق دروازے. حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب اپنے بیٹوں کو نصیحت کی تھی تو کیا کہا تھا انہیں؟ کہ یا بنیا, اے میرے بیٹو, لا تدخلوا من باب واحد, ایک ہی دروازے سے داخل مت ہونا. وادخلوا, بلکہ داخل ہونا, من ابواب متفرقۃن. تو وہ حالت جر میں کنسٹرکشن جو ہے یہ استعمال ہوئی, یعنی کچھ متفرق دروازے. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح آپ کے سامنے کچھ کنسٹرکشنز اب میں لکھ دیتا ہوں تاکہ بات جو ہے وہ جلدی ختم ہو جائے. صحفن, صحف کس کی جمع ہو سکتی ہے؟ صحیفے کی. ٹھیک ہے نا, تو عاقل کی جمع ہے غیر عاقل کی؟ غیر عاقل کی جمع. لہذا اگر اسے ہم موصوف بنائیں تو اس کی صفت جو ہے کیا آئے گی؟ واحد مؤنث. ٹھیک, اب اس کی صفت میں لانا چاہ رہا ہوں پاکیزہ, متحراتن. صحفن متحراتن. کلیئر ہو گیا؟ تو یہ دیکھیں کنسٹرکشن یہ بھی آپ کے سامنے آ گئی. پھر اس طرح آپ کے سامنے ایک کنسٹرکشن اور میں لکھ رہا ہوں, اور وہ ہے ایامن. کس کی جمع ہے؟ یوم کی جمع. اور جمع کون سی ہے؟ مکسر ہے, مکسر ہے نا. اچھا, عاقل کی ہے غیر عاقل کی؟ غیر عاقل کی. لہٰذا اگر میں اسے موصوف بناؤں تو اس کی صفت کیا آئے گی؟ واحد مؤنث. لہٰذا واحد مؤنث اگر میں لاؤں تو مادودۃن, ایام مادودۃن. ٹھیک ہے, یعنی چند گنے ہوئے دن. کلیئر ہو گیا؟ اچھا, اب یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی آپ کو
کہ جب آپ کا مرکب توصیفی میں موصوف غیر عاقل کی جمع ہوگا تو اس کی صفت کیا آئے گی؟ واحد مؤنث. آپ اس کی صفت واحد مؤنث لائیں گے. لیکن غیر عاقل کی جمع کے لیے, غیر عاقل کی جمع کے لیے یعنی موصوف اگر آپ کا غیر عاقل کی جمع ہو تو اس کے لیے صفت جمع مؤنث بھی لا سکتے ہیں. اب یہاں پر بس ایک پوائنٹ سمجھ لیں, اس میں اتنا آپ نے پریشان نہیں ہونا. یہ پوائنٹ بتانا مقصد اس لیے کہ قرآن مجید میں آپ کو ایسی کنسٹرکشنز ملیں گی. میں نے کیا کہا ہے کہ جب آپ کا موصوف مرکب توصیفی میں غیر عاقل کی جمع ہے تو اس کی صفت واحد مؤنث آئے گی. یہ تو الحمدللہ سب کو ازبر ہو گیا. اب میں نے یہ بتایا کہ آپ غیر عاقل موصوف کی جمع کے لیے صفت جو ہے وہ جمع مؤنث بھی لا سکتے ہیں, اور قرآن مجید میں استعمال ہوئی ہے بالکل یہی کنسٹرکشن جو ہے وہ اس طرح بھی استعمال ہوئی ہے. ایامن مادو داتن, مادو داتن, ایامن مادو داتن. اب دیکھیں مادو داتن تن مونس واحد مونس اور مادو داتن جمع مونس, تو جو میں نے بتایا قرآن مجید میں دونوں طرح سے استعمال ہوا ہے. موصوف چاہے مذکر ہو چاہے مونس ہو تو اس کی صفت آپ واحد مونس تو لائیں گے ہی لائیں گے لیکن جمع مؤنث بھی لا سکتے ہیں. کلیئر ہو گیا؟ اور اس کی ایک ایگزامپل میں آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں جہاں پر حج کے مہینوں کا ذکر ہے. شہرن کہتے ہیں مہینے کو اور شہر کی جمع اشہرن, اشہرن معلوماتن, اشہرن معلوماتن. اب دیکھیں اشہرن آپ کا غیر عاقل کی جمع ہے, اب صفت واحد مؤنث آنی چاہیے تھی لیکن قرآن مجید میں جمع مؤنث یہاں پر استعمال ہوئی ہے. تو اس سے ہمیں قاعدے ذہن میں رکھے گا کہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کر دیا سمجھے وہ قاعدہ بن گیا. اچھا جی, اب مرکب توصیفی جو ہمارے بنے ہیں ان مرکب توصیفی کو ہم استعمال کریں گے جملوں میں. ٹھیک ہو کیا؟ جملہ اسمیہ ہم نے پڑھا ہے صرف, لہٰذا جملہ اسمیہ میں آپ کے سامنے بولوں گا اور آپ نے مجھے بتانا ہے کہ جملہ اسمیہ کے جو دو پارٹس ہیں مبتدا اور خبر, ان دونوں پارٹس میں آپ کا مرکب توصیفی کس جگہ پر استعمال ہو رہا ہے, وہ مبتدا کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے یا خبر کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی, میں جملہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں. ایک میں کہتا ہوں زید ایک محنتی لڑکا ہے. جی ذیشان, زید ایک محنتی لڑکا ہے, جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے نا, جملہ اسمیہ کیونکہ پڑھا ہم نے, ہم تو جملہ آپ کو دے رہا ہوں تو جملہ اسمیہ کی ایگزامپل دوں گا, جملہ فعلیہ کی ایگزامپل آپ کو میں نہیں دے سکتا. تو یہ آپ کا جملہ اسمیہ ہے. جملہ اسمیہ کے دو اجزاء ہوتے ہیں, مبتدا اور خبر. یہ نہ ہونا کہ اب آپ مرکبات پڑھنے شروع ہوئے ہیں مرکبات ناقصہ تو مرکب تام کو بھول جائیں. تو جملہ اسمیہ کے دو اجزاء مبتدا اور خبر. اس میں مبتدا کیا ہے؟ زید مبتدا ہے. پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے مبتدا اور خبر کا تعین کر لینا ہے. یہ آپ نے کر لیا تو آپ سمجھیں کہ آپ نے آدھا کام کر لیا, اب صرف آپ نے اس کے قواعد اپلائی کر کے تو جملہ بنا دینا ہے. زید آپ کا مبتدا ہو گیا اور خبر جو ہے وہ ایک محنتی لڑکا ہے, یہ آپ کی پوری خبر ہوگی. اب جو خبر ہے آپ کی, دیکھیں مبتدا آپ کا مفرد ہے سنگل ورڈ ہے, جبکہ خبر آپ کی اب سنگل ورڈ نہیں ہے بلکہ ایک مرکب توصیفی کی صورت میں آ رہی ہے. ایسے ہی ہے نا, یعنی ایک محنتی لڑکا. کلیئر ہوگی؟ تو مرکب توصیفی کیسے بنتا ہے آپ کو پتا ہے, موصوف پہلے صفت بعد میں. ہم اسے کنسٹرکٹ کریں گے, زید ہمارا مبتدا, مبتدا حالت رفع میں تو زیدن. اب محنتی لڑکا, ایک محنتی لڑکا, لڑکے کی عربی ولدن, اور اس کی صفت ہم لا رہے ہیں محنتی مجتہدن. لیں جی آپ کا جملہ بن گیا, زیدن مبتدا
اب زید کے بارے میں خبر کیا دے رہے ہیں؟ ولدم مجتہدن، زید ایک محنتی لڑکا ہے. تو زیدن ولدن مجتہدن، زید ایک محنتی لڑکا ہے. اب اس کی ترکیب انالیسز بھی ساتھ ساتھ. جی زیشان آپ ہی کریں گے، پہلے انالیسز کا کریں، ترکیب جو کرتے ہیں. پورا جملہ اس میں بنانا ہے ہم نے، ایک میں کر دیتا ہوں. زیدن مبتدا، ولدن موصوف، مجتہدن صفت، ٹھیک ہے، موصوف صفت مل کر خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہوگا. یہ ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی تراکیب کرتے رہیں گے تو آگے پھر بڑی تراکیب ہوں گی انشاءاللہ تعالی. کیوں جی، کلیئر ہو گیا؟ چلے آپ سے اب ایک جملہ میں کرواتا ہوں. میں کہتا ہوں ابراہیم ایک لمبا آدمی ہے. ابراہیم لمبا آدمی ہے. اب یہاں پر دیکھیں، ہم نے خیال رکھا ہے، یہ بات نوٹ کر لیں، کہ مبتدا ہمارا معرفہ اور خبر ہماری نکرہ. ٹھیک، تو اس لیے موصوف کو میں نکرہ ہی لے کر آیا ہوں. ٹھیک، جہاں پر میرے لیے پاسبل ہوگا میں نکرہ لاؤں گا خبر، جہاں پر میرے اختیارات سے باہر ہو جائے گا خبر کو نکرہ لانا تو پھر مجھے مجبوراً وہاں پر معرفہ استعمال کرنی پڑے گا. جی ابراہیم لمبا آدمی ہے. مبتدا کیا ہے جی اس میں؟ ابراہیم. ابراہیم مبتدا اور خبر اس کی کیا آ رہی ہے؟ لمبا آدمی. یعنی یہ موصوف پلس صفت، یہ بن جائے گی اس کی خبر. اوپر ہی ہم نے لکھ لیا، ٹھیک ہو گیا. جی کنسٹرکٹ کروا دیں اس کو. ابراہیمن، ہاں جی کیا غلطی ہوئی ہے یہاں پر؟ ابراہیمو، منصرف غیر منصرف کی غلطی ہوئی ہے، کوئی اس میں پریشانی والی بات نہیں ہے. جی ابراہیمو، اس کے لیے ہم خبر لا رہے ہیں کہ لمبا آدمی ہے. جی موصوف کون ہے؟ آدمی. آدمی کیا عربی؟ رجلن. رجلن اور اس کی صفت طویلن. رجلن طویلن، ابراہیم رجلن طویلن. کلیئر ہو گیا جی؟ جی عرفان صاحب، ہم نے بات کی زید ایک محنتی لڑکا ہے، اب ہم بات کرتے ہیں کہ زینب ایک محنتی لڑکی ہے. جی آپ نے کہا جی زینب آپ کا مبتدا اور محنتی لڑکی میں لڑکی آپ کا موصوف اور محنتی صفت اور موصوف اور صفت مل کر خبر بن گئی. لیں جی اب ساری چیزیں آ گئیں، اب سامنے جملہ بنوا دیں. زینبن، زینبو، کیونکہ عرب مؤنث نام بھی غیر منصرف ہوتے ہیں. کوئی بات نہیں، اس میں منصرف غیر منصرف میں ٹینشن نہیں لینی آپ نے. زینبو جی لڑکی، ولدن کی مؤنث بنتن، بنتن بنتن مجتہدہ تن، ماشاءاللہ جی بنتن مجتہدہ تن. مریم ایک لمبی عورت ہے. عورت موصوف ہے، صفت ہوگی ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ، آپ کنسٹرکٹ کروا دیں. مریم ماشاءاللہ، ماشاء اللہ، امرأۃن طویلۃن، ماشاء اللہ جی مریم امرأۃن طویلۃن، مریم ایک لمبی عورت ہے. جی ماشاء اللہ، آپ کی کلاس میں سے اگر صحیح جواب آنے شروع ہو جائیں تو مجھے اس بات کی خوشی ہوتی ہے کہ میرا بتایا ہوا آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے، تو الحمدللہ باقی پریکٹس پہ ہی ہے. یہ ایک نئی گاڑی ہے. یہ مبتدا ہے جی ماشاء اللہ. ہاں جی اس کو ہم پہلے بولا تھا خبر بول دے، نئی گاڑی
ایک نئی گاڑی ہے یہ خبر ہو رہی ہے ٹھیک ہے اور اس خبر کی فردر نئی جو ہے ہاں جی گاڑی گاڑی موصوف اور نئی اس کی صفت ہے ماشاء اللہ جی ہاں تو یہ تو بن گئی جی ایک نئی گاڑی کی عربی ٹھیک ہے یہ خبر کی جگہ پہ ہم نے فٹ کر دیا اب ہمیں چاہیے مبتدا اور مبتدا کے لیے یہ کے پاس ہمارے پاس دو الفاظ ہیں ایک حاضہ اور ایک حاضی ہی ٹھیک ہے اب کون سا لگے گا حاضی ہی اب پتہ چل گیا نا حاضی ہی کیوں لگا مونس ہے تو حاضی ہی سیارتن جدیدتن یہ ایک نئی گاڑی ہے کلیئر ہو گیا نا اب دیکھیں آپ پہلے اگر جملے میں لا رہے تھے اشارہ تو آپ حاضہ لا رہے تھے تو وہ ابھی ذہن اس طرف نہیں گیا تھا اس لیے پہلے آپ نے اسے کنسٹرکٹ کر لیا اس کے مطابق جو ہے وہ اشارہ لے آئے کلیئر ہو گیا جی جی اگلا جملہ کون کرے گا یہ دونوں پرانی گاڑیاں ہیں یہ دونوں تو ہو گیا جی مبتدا جی پرانی گاڑیاں خبر ہوں گی ان میں گاڑیاں موصوف پرانی ان کی صفت ہوگی ماشاءاللہ نہیں گاڑیاں زیادہ ہیں لیکن دونوں بھی تو ہیں ہاں اب اردو میں ہماری مجبوری ہے نا کہ دو کے لیے بھی ہم جمع استعمال کرتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ پہلے ہی لگا دیں یا پہلے انہیں کنسٹرکٹ کر لیں پہلے کنسٹرکٹ جی کروائیں شاباش یعنی چلیں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں کے لیے ہاتھ آنی لگے گا ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی ہاتھ آنی حاضہ حاضی ہی کی کا مصنع ہاتھ آنی جی پہلے موصوف جی سیارہ تانی قدیمہ تانی ماشاءاللہ جی ہاتانی سیارہ تانی قدیمہ تانی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ تم دونوں ذہین طالب علم ہو تم دونوں مبتدا ہو گیا جی جی یہ خبر ہو گئی اور ذہین طالب علم ایک مرکب توصیفی کی صورت میں آپ کے سامنے آ رہا ہے اس میں طالب علم آپ کا موصوف اور ذہین اس کی صفت جی ماشاءاللہ انتما جی پہلے موصوف لے آئے نا پھر میں ذہین کی عربی بتا دیتا ہوں آپ کو جمع کیوں لا رہے ہیں میں آپ دو سے بات کر رہا ہوں انتما طالبانی اور ذہین کی عربی ہوتی ہے زکی یعنی طالبانی زکی یعنی انتما طالبانی زکی یعنی تم دونوں محنتی طالب علم ہو یہ دونوں پرانے قلم ہیں دیکھو یہ دونوں پرانے قلم ہیں جی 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 مبتدا اس میں جی ہو گیا یہ دونوں مبتدا اور پرانے قلم ہیں یہ خبر ہوگی حاضی ہی کلمانی قدیمہ تانی ہاں جی اس جملے میں کتنی غلطیاں ہیں کون بتائے گا کتنی غلطیاں پہلے یہ بتائیں بعد میں ٹھیک بعد میں کراؤں گا دو غلطیاں ڈاکٹر صاحب کون کون سی حاضی ہی کی جگہ انہوں نے کہا جی لگے گا حاضانی ہاتانی حبیب صاحب نے کہا ہاتانی فیصلہ کون کرے گا ہاضانی لگے گا یا ہاتانی لگے گا کیوں جی آپ کیا کہتے ہیں ہاضانی لگے گا کیوں بھلا وجہ بتا دیں
کیونکہ کلم کی بات ہو رہی ہے، دو کلم، کلم مذکر ہوتا ہے واحد، تو لہذا اس کے لیے حاضانی لگے گا. ہاں جی، ایک ہو گیا حاضانی، کلمانی ٹھیک ہے. یہ قدیمت آنی کیوں لے کے آئے آپ؟ کلم مونس سمجھے آپ؟ قدیمانی، حاضانی، کلمانی، قدیمانی، یہ دونوں پرانے کلم ہیں. کلیئر ہو گیا جی؟ اچھا جی، اب ایک جملہ جو ہے وہ آپ کے لیے بطور ٹیسٹ، وہ جملہ ہے یہ پرانے قلم ہیں، یہ پرانے قلم ہیں. کون کون کروا سکتا ہے جملہ؟ جی، ایک ہاتھ گلزار صاحب کا، ڈاکٹر صاحب کا، دو، تین. آپ کا نام؟ عابد صاحب. تین. جی، آپ کا نام؟ ارسلان. ماشاء اللہ، دو ارسلان. ارسلان آنی. جی، تین، چار. جی، پانچ، چھ، سات. ماشاء اللہ. جی، آٹھ. ماشاء اللہ، نو، دس. چلیں، جن کے ہاتھ نہیں کھڑے ان سے پوچھ سکتے ہیں. اچھا جی، اسلان، شابش. مبتدا خبر بتا دیں تاکہ ذرا آسانی ہو جائے. یہ اس میں مبتدا ہو گیا، شابش. پرانے قلم ہیں، یہ اس کی خبر ہوگی، اور پرانے قلم آپ کا مرکب توصیفی کے طور پہ استعمال ہوا ہے، خبر جو بن کے آ رہا ہے. جی، ماشاء اللہ، شابش. ہا اولائی اکلام، شابش. کوئی بات نہیں، جمع کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کر دیا جائے گا. اکلام ان قدیمونا، اکلام ان قدیمونا. قاعدے کے اعتبار سے جملہ بالکل ٹھیک ہے. قاعدے کے جو قاعدہ ہے، دیکھیں، قاعدے کے اعتبار سے بالکل ٹھیک ہے. جمع حاضا، حاضی کی جمع کیا آتی ہے؟ ہاؤلائی. بالکل ٹھیک لگائی انہوں نے، ٹھیک ہے. اور قلم کی جمع اکلام، اور اس کے لیے صفت بھی ظاہر ہے جمع لے کے آئے ہیں وہ، قدیمونا. تو قاعدہ انہوں نے بالکل ٹھیک اپلائی کیا ہے. اب اس میں جو فرق ہے، جی، انہوں نے کہا جی یہاں پر لگے گا حاضی ہی. میں سب کی آرا جو ہے وہ لکھ لیتا ہوں، حاضی ہی. اور کوئی چینج؟ بس یہ ٹھیک تھی. انہوں نے کہا جی اکلام ان کے ساتھ قدیمت ان لگا دیں. ہاں جی، اب کیا کہتے ہیں؟ اب اس میں کوئی مزید کوئی بہتری لانا چاہتا ہو تو؟ یہ ماشاء اللہ، اگر یہ جملہ آپ نے بنا لیا نا اس طریقے سے، تو ماشاء اللہ آپ کو قواعد تو یاد ہیں ہی ہیں. اب ان قواعد میں جو کچھ ایکسیپشنز ہیں وہ بھی الحمدللہ آپ کو یاد ہوگی. حاضی اقلام قدیمتن، ٹھیک ہو گیا. دیکھیں، ایک پوائنٹ تو ابھی، غیر عاقل کی جمع، اس کی صفت واحد مونس، تو اقلام قدیمتن، پرانے قلم. کیوں عرفان صاحب؟ ٹھیک ہے. اب اس کے لیے اشارہ، ظاہر بات ہے جب غیر عاقل کی جمع ہے تو اشارہ بھی واحد مونس لگے گا. حاضی ہی اقلام قدیمتن. بہرحال یہ جو ہے وہ ذرا مزید آگے کی چیزیں ہیں. بہرحال آپ ماشاءاللہ مرکب توصیفی، بنیادی مرکب توصیفی آپ کے بننے لگ گئے ہیں، تو ماشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہے. ایک آدھا جملہ اور اس طرح کا کر لیں، اسی طرح کا چلیں، کر لیتے ہیں. جی جی، جملہ ہے وہ بند دروازے ہیں. انہوں نے کہا جی تل کا ابوابن مغلقتن، تل کا ابواب مغلقتن، وہ بند دروازے ہیں. ماشاء اللہ جی، بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں، دور کے لیے اشارہ، ہم نے ذالکا اور تل کا، وہ دو اشارے، ان کی جمع الائکا، لیکن چونکہ ہماری خبر جو ہے وہ جمع غیر عاقل کی، لہٰذا تل کا ہم نے استعمال کیا، اور غیر عاقل کی جمع کے لیے صفت جو ہے وہ واحد مونس آئی. یہ محنتی
طلبہ ہیں. جی یہ مبتدا ہو گیا جی, محنتی طلبہ ہیں یہ خبر ہو گئی, اور محنتی طلبہ میں صفت ہوگی. جی ماشاء اللہ آپ کرتے شروع. ہاؤلائی طلاب موصوف پہلے آئے گا نا, موصوف تو پہلے لانا ہے نا. طلاب محنتی مجتہد مجتہد دونا. ہاؤلائی طلاب مجتہدون یہ محنتی طلبہ ہیں. اس میں دیکھیں عاقل کی جمع تھی, لہذا ہر جگہ دیکھیں کام بالکل صحیح ہوا ہے, جمع بھی ہاؤلائی ٹھیک ہے اور صفت بھی جمع ہی استعمال ہوئی ہے. کلیئر اوکے جی. اچھا یہاں دیکھیں اب آپ کے سامنے یہ پوائنٹ آیا ہے ایک کہ ہم نے مرکب توصیفی کو جملہ اسمیہ میں استعمال کیا, اور مرکب توصیفی آپ کا جملہ اسمیہ میں زیادہ تر خبر بن کر آ رہا ہے ٹھیک ہے, لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوگا, کبھی کبھی وہ مبتدا ہی بن کر آ جائے گا لیکن بہت کم استعمال ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں لمبا لڑکا غائب ہے, یعنی کوئی لمبا لڑکا تھا, میں نے کہا جی زیادہ لمبا لڑکا ہے, پھر اس کے بعد میں کہتا ہوں جی لمبا لڑکا غائب ہے, تو بھی اس کی عربی کیا ہوگی؟ اب یہاں پر دیکھیں ذرا, لمبا لڑکا غائب ہے, اس میں مبتدا کیا جی؟ لمبا لڑکا. اب آپ کا مبتدا لمبا لڑکا ہے اور وہ خبر اس کے بارے میں دے رہے ہیں کہ غائب ہے, لیکن ساتھ آپ کو پتہ چل رہا ہے اب آپ کا مبتدا سنگل ورڈ نہیں ہے بلکہ مرکب توصیفی کے طور پہ آ رہا ہے ٹھیک ہے, یعنی لڑکا موصوف اور لمبا اس کی صفت, اور مبتدا آپ کا معرفہ ہوتا ہے لہٰذا آپ کو موصوف معرفہ لانا پڑے گا, یعنی الولد الولد الطویل الولد الطویل, یہ آپ کا مبتدا بن گیا لمبا لڑکا, آگے خبر لے آئے غائب ہے غائبن الولد الطویل غائبن. کلیئر ہو گیا جی. لیں جی الحمدللہ پہلا مرکب ناقص ہمارا مرکب توصیفی کافی حد تک بلکہ یعنی ہم نے سمجھ لیا, پورے ہی سمجھ لیا. کل انشاءاللہ تعالیٰ اپنے دوسرے مرکب ناقص کے ساتھ جو ہے وہ اپنے سبق کو شروع کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. من علم فیہ وتعلم من اکرمہ فہو مکرم وجزاء الحسن احسان طبتم یا اہل القرآن.